दोस्तों, जो लोग अपने मरहूमीन या प्यारों की तरफ से कुर्बानी करने का इरादा रखते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए एक बहुत बड़ी और ख़तरनाक तरीन वार्निंग है। दोस्तों, कुर्बानी तो आप कर देंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस एक खौफनाक गलती की वजह से आपके साथ होगा क्या? वो लोग जो बरसों से ये काम कर रहे हैं, आज ज़रा कान खोलकर और बड़ी तवज्जो से सुन लें, क्योंकि एक ऐसी बड़ी गलती है जो आपकी कुर्बानी को बर्बाद कर सकती है और आपको शदीद पछतावे में डाल सकती है। अक्सर लोग इस एक बात को मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन कल जब आप अल्लाह के हजूर खड़े होंगे तो कहीं ये कुर्बानी आपके लिए वबाले जान न बन जाए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ये नेकी रायगा ना जाए तो ये चंद मिनट की बात अभी सुन लें, वरना वक्त निकल गया तो सिवाय पछतावे के कुछ नहीं बचेगा। दोस्तों, ईद उल अज़हा करीब है, हर तरफ कुर्बानी की तैयारियां हो रही हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आपके वो वालिदैन, वो प्यारे जो आज इस दुनिया में नहीं रहे, क्या वो अपनी कब्रों में आपकी कुर्बानी का इंतजार कर रहे हैं? क्या हमारी एक कुर्बानी उनकी कब्र के अंधेरों को नूर से भर सकती है? और सबसे अहम सवाल, क्या हम अपनी कुर्बानी में अपने फौत शुदा वालिदैन का नाम शामिल कर सकते हैं या उनके लिए अलग से जानवर ज़िबा करना पड़ेगा? आज मैं आपको वो सच बताने जा रहा हूं जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुना। एक ऐसी बात जो अगर आपको मालूम ना हुई तो डर है कि कहीं आपकी इतनी महंगी कुर्बानी अल्लाह के यहाँ सिर्फ गोश्त बनकर ना रह जाए। जी हाँ दोस्तों, अक्सर लोग नेकी के शौक में एक ऐसी बड़ी गलती कर बैठते हैं कि ना तो उनकी अपनी वाजिब कुर्बानी अदा होती है और ना ही उनके वालिदैन को वो सवाब मिलता है जिसकी वो उम्मीद लगाकर बैठे होते हैं। वो कौन सी ऐसी गलती है जो आपके लाखों रुपए ज़ाया कर सकती है? क्या वालिदैन की ज़िंदगी में उनके नाम की कुर्बानी करना ज़रूरी है? और वो कौन सा ऐसा तरीका है जो खुद अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के गरीबों और फौत शुदगान के लिए अपनाया था? दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जो आपकी कुर्बानी को रस्म से निकाल कर इबादत बना देंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये 10 बातें जानेंगे। नंबर 1, फौत शुदा वालिदैन की तरफ से कुर्बानी की हकीकत। नंबर 2, क्या अपनी वाजिब कुर्बानी छोड़कर वालिदैन के नाम के कुर्बानी की जा सकती है? नंबर 3, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वो वाक़या जिसने कुर्बानी का रुख बदल दिया। नंबर 4, वो गलती जो कुर्बानी को ज़ाया कर देती है। नंबर 5, क्या एक ही हिस्से में जिंदा और मुर्दों को शामिल किया जा सकता है? नंबर 6, मैयत की कुर्बानी के गोश्त का शरई हुक्म, क्या आप खुद खा सकते हैं? नंबर 7, कुर्बानी का जानवर चुनते वक्त किन 3 बातों का ख्याल रखना लाजमी है? नंबर 8, अगर वालिदैन ने वसीयत की हो तो फिर क्या हुक्म है? नंबर 9, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी उम्मत के लिए वो खास तोहफा। नंबर 10, कुर्बानी की कबूलियत के लिए वो खास दुआ जो आपने ज़िबाह के वक्त मांगनी है। तो दोस्तों, अपने पहले पॉइंट की तरफ आते हैं, फौत शुदा वालिदैन की तरफ से कुर्बानी की हकीकत। दोस्तों, सबसे पहले तो ये समझ लें कि क्या मरने वालों की तरफ से कुर्बानी करना जायज़ भी है या नहीं, क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि जो चला गया उसका अमल ख़त्म हो गया। लेकिन मेरे भाइयों, कुर्बानी सदका जारिया की एक बहुत बड़ी किस्म है। जैसे हम अपने मरहूम वालिदैन के लिए कुरान ख़वानी करवाते हैं, गरीबों को खाना खिलाते हैं या पानी का नलका लगवाते हैं, बिल्कुल इसी तरह उनकी तरफ से की गई कुर्बानी भी उनके दर्जात को बुलंद करती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वो वाक़या तो आपने सुना ही होगा कि वो हमेशा 2 मेंढे ज़िबा किया करते थे, एक अपनी तरफ से और एक अल्लाह और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने फरमाया कि मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका हुक्म दिया था, इसलिए मैं इसे कभी नहीं छोड़ूंगा। सुभान अल्लाह। दोस्तों, ज़रा सोचें, अगर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुर्बानी कर सकते हैं तो हम अपने उन वालिदैन के लिए क्यों नहीं कर सकते जिन्होंने हमें इस काबिल बनाया? दोस्तों, क्या आप भी इस ईद पर अपने वालिदैन या अपने किसी प्यारे के नाम की कुर्बानी करके उन्हें ये खास तोहफा देना चाहते हैं? अगर आपकी भी ये नीयत है तो कमेंट में अपने वालिदैन के लिए या अल्लाह मेरे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा ज़रूर लिखें। आपकी एक दुआ उनकी कब्र में सुकून का बाइस बन सकती है। लेकिन भाई, यहाँ एक बहुत बड़ा मसला है। अक्सर लोग जोशे मोहब्बत में आकर अपने वालिदैन के नाम की कुर्बानी तो कर देते हैं, लेकिन वो अपनी वो कुर्बानी भूल जाते हैं जो उन पर फ़र्ज या वाजिब थी। क्या ऐसा हो सकता है कि आप अपनी वाजिब कुर्बानी छोड़कर सिर्फ वालिदैन के नाम का हिस्सा डाल दें? क्या ऐसी कुर्बानी अल्लाह के यहाँ कबूल होगी या ये एक बहुत बड़ी गलती है? ये वो नुक्ता है जहाँ 90% लोग मार खा जाते हैं।
یہ حقیقت میں آپ کو پوائنٹ نمبر 2 میں بتانے والا ہوں، کیونکہ یہ جاننا آپ کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے۔ پوائنٹ نمبر 2 ہے اپنی واجب قربانی پہلے یا میت کا ثواب۔ دوستو اب آتے ہیں اس سب سے بڑے سوال کی طرف جس میں اکثر لوگ غلطی کر جاتے ہیں، وہ یہ کہ اگر میرے پاس صرف ایک قربانی کے پیسے ہیں تو کیا میں وہ اپنے مرحوم والد یا والدہ کے نام پر کر سکتا ہوں؟ یہاں ایک بات بہت غور سے سن لیں، اگر آپ صاحب نصاب ہیں یعنی آپ پر قربانی واجب ہے تو یاد رکھیں کہ سب سے پہلے آپ نے اپنی طرف سے قربانی کرنی ہے، یہ آپ کا شرعی فریضہ ہے۔ اگر آپ اپنی واجب قربانی چھوڑ کر صرف والدین کے نام کی قربانی کریں گے تو ثواب تو اپنی جگہ، لیکن آپ کے ذمہ جو واجب تھا وہ ادا نہیں ہوگا اور آپ گناہگار ہو سکتے ہیں۔ ہاں، اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے کہ آپ 2 قربانیاں یا 2 حصے ڈال سکتے ہیں تو پھر ضرور ایک اپنی طرف سے کریں اور ایک اپنے والدین کے نام کا تحفہ بھیجیں، لیکن اگر گنجائش صرف ایک ہی ہے تو پہلے اپنی واجب قربانی ادا کریں اور اس کا ثواب اپنے والدین کو ہدیہ کر دیں۔ اللہ بڑا کریم ہے، وہ ایک قربانی پر بھی آپ کو اور آپ کے والدین دونوں کو خوش کر سکتا ہے۔ دوستو یہاں میں آپ سے ایک بہت ضروری رائے لینا چاہتا ہوں، آپ کے خیال میں والدین کے لیے سب سے بڑا تحفہ کیا ہے؟ ان کے نام کی قربانی کرنا یا ان کے لیے روزانہ دعا کرنا؟ آپ اپنی قیمتی رائے کامنٹ میں قربانی یا دعا لکھ کر ضرور بتائیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہماری آڈینس اس بارے میں کیا سوچتی ہے۔ لیکن بھائی، کیا آپ جانتے ہیں کہ قربانی کے جانور میں ایک ایسی خفیہ بیماری یا عیب بھی ہو سکتا ہے جو بظاہر نظر نہیں آتا، لیکن اس کی وجہ سے آپ کی قربانی سرے سے قبول ہی نہیں ہوتی، چاہے آپ اپنے لیے قربانی کریں یا اپنے والدین کے لیے؟ اگر جانور میں وہ ایک چیز ہوئی تو آپ کے لاکھوں روپے ضائع ہو جائیں گے۔ وہ کون سی ایسی خطرناک نشانی ہے جو آپ نے جانور خریدتے وقت لازمی دیکھنی ہے؟ یہ میں آپ کو اگلے پوائنٹ میں بتاؤں گا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ آپ کی محنت اور پیسہ ضائع ہو۔ پوائنٹ نمبر 3، دوستو بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ میت کی طرف سے قربانی کی دلیل کیا ہے، تو ذرا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی پر نظر ڈالیں۔ وہ ہر سال عید پر 2 مینڈے ذبح فرماتے تھے، ایک اپنی طرف سے اور ایک ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ اے علی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ یہ دوسرا مینڈا کیوں ذبح کرتے ہیں، تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ جواب دیا جو ہم سب کے لیے مشعل راہ ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وصیت فرمائی تھی کہ میں ان کی طرف سے قربانی کروں، اس لیے میں اسے کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ سبحان اللہ۔ دوستو ذرا غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو وہ ہستی ہیں جن کی شان سب سے بلند ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو یہ طریقہ سکھایا کہ اپنے پیاروں کو پیچھے نہ بھولنا۔ اگر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے قربانی کر سکتے ہیں تو کیا ہم ان والدین کے لیے ایک حصہ نہیں ڈال سکتے جنہوں نے ہمیں انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا؟ میرے بھائیوں، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو فاتح خیبر اور شیر خدا کیوں کہا جاتا ہے؟ ان کی بہادری کا کوئی ایک واقعہ اگر آپ کو یاد ہے تو کامنٹ میں یا علی یا شیر خدا لکھ کر اپنی محبت کا اظہار کریں۔ دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی سے واقف ہیں۔ لیکن بھائی، یہاں ایک بہت ہی باریک اور خطرناک نکتہ ہے۔ ہم نیکی تو کر لیتے ہیں، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ اگر والدین نے وصیت کی ہو کہ میرے مرنے کے بعد میرے نام کی قربانی کرنا، تو اس قربانی کے گوشت کا حکم بدل جاتا ہے؟ جی ہاں، وصیت والی قربانی اور ایک عام نفلی قربانی کے گوشت میں ایک زمین آسمان کا فرق ہے۔ اگر آپ نے وصیت والا گوشت خود کھا لیا تو کیا وہ قربانی جائز ہوگی؟ یہ وہ پوائنٹ نمبر 4 ہے جو آپ کے پورے عمل کی قبولیت کا فیصلہ کرے گا، اسے بالکل مس مت کیجیے گا۔ پوائنٹ نمبر 4، دوستو اب جو بات میں بتانے والا ہوں اسے اپنے پلے باندھ لیں۔ قربانی کے گوشت کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ ایک حصہ غریبوں کا، ایک رشتہ داروں کا اور ایک اپنا ہوتا ہے۔ لیکن اگر آپ کے والدین نے مرنے سے پہلے وصیت کی تھی کہ بیٹا میرے مرنے کے بعد میرے نام کی قربانی لازمی کرنا، تو یاد رکھیں اس قربانی کا حکم بالکل بدل جاتا ہے۔ شرعی حکم یہ ہے کہ اگر قربانی میت کی وصیت پر کی جا رہی ہو اور وہ مال بھی میت کے ترکے یعنی چھوڑی ہوئی رقم سے ہو تو وہ سارا کا سارا گوشت غریبوں اور مسکینوں کو دینا واجب ہے۔ ایسا گوشت آپ خود نہیں کھا سکتے اور نہ ہی اپنے گھر میں رکھ سکتے ہیں۔ اکثر لوگ یہی غلطی کرتے ہیں، وہ وصیت والی قربانی کا گوشت بھی عام قربانی کی طرح گھر میں پکا کر کھا لیتے ہیں، جس سے ان کی قربانی کے ثواب پر سوالیہ نشان آ جاتا ہے۔ ہاں، اگر آپ اپنی خوشی سے بغیر وصیت کے اپنے والدین کے لیے نفلی قربانی کر رہے ہیں تو پھر آپ وہ گوشت خود بھی کھا سکتے ہیں اور بانٹ بھی سکتے ہیں۔
दोस्तों, क्या आपको इससे पहले इस वसीयत वाले गोश्त के हुक्म का इल्म था? सच सच बताइएगा। अगर आपको आज ये नई बात पता चली है तो कमेंट्स में शुक्रिया भाई या नहीं मालूम था जरूर लिखें, ताकि मुझे पता चले कि मेरी इस मेहनत से आपकी मालूमात में इजाफा हो रहा है। लेकिन एक और बहुत बड़ा सवाल जो हजारों लोग पूछते हैं वो ये है कि क्या हम एक ही बड़े जानवर के हिस्से में मैयत और जिंदा दोनों का नाम डाल सकते हैं? मसलन क्या एक हिस्से में ये नियत की जा सकती है कि उसका सवाब मुझे भी मिले और मेरे मरहूम वालिद को भी? क्या ऐसी मिक्स नियत वाली कुर्बानी कबूल होती है या उसके लिए अलग अलग हिस्से डालना जरूरी है? ये वो राज है जो मैं आपको अगले पॉइंट में बताऊंगा और ये आपके बहुत से पैसे भी बचा सकता है और सवाब भी बढ़ा सकता है। पॉइंट नंबर 5। दोस्तों, अब एक ऐसा सवाल जो हर घर में पूछा जाता है कि हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम 2 अलग अलग हिस्से डाल सकें, तो क्या हम एक ही हिस्से में ये नियत कर लें कि इसका सवाब हमें भी मिले और हमारे मरहूम वालिदैन को भी? तो दोस्तों, इसका जवाब खुशी से सुन लें। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा हो सकता है। अल्लाह की रहमत बहुत वसी है। अगर आप एक हिस्से की कुर्बानी कर रहे हैं और आपकी नीयत ये है कि या अल्लाह इसका सवाब मेरी तरफ से भी कबूल फरमा और इसका हदिया मेरे वालिदैन की रूह को भी पहुंचा दे, तो अल्लाह पाक अपनी रहमत से आप दोनों को पूरा पूरा सवाब अता फरमाएगा। इंशाअल्लाह आपका अपना वाजिब भी अदा हो जाएगा और वालिदैन को तोहफा भी मिल जाएगा। मेरा रब नीयतों का सौदागर है। वो ये नहीं देखता कि हिस्सा 1 था या 2, वो ये देखता है कि इस बंदे के दिल में अपने वालिदैन के लिए कितनी तड़प और मोहब्बत है। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अपने वालिदैन के लिए एक प्यारा सा जुमला कमेंट्स में ज़रूर लिखें। आपके ख्याल में वो कौन सी एक बात है जो आपको अपने वालिदैन की सबसे ज़्यादा याद दिलाती है? कमेंट्स में अपनी मोहब्बत का इजहार ज़रूर करें, मैं खुद आपके कमेंट्स पढ़ूंगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुर्बानी का जानवर खरीदते वक्त वो कौन सी 3 खतरनाक निशानियां हैं जिन्हें देखना हम भूल जाते हैं? दोस्तों, अक्सर व्यापारी जानवर को चमकाने के लिए उसे ऐसी चीजें खिलाते हैं जो उसे अंदर से बीमार कर देती हैं। अगर आपने ऐसा जानवर ले लिया जिसमें वो एक मखसूस ऐब हुआ, तो आपकी कुर्बानी अल्लाह के यहाँ गोश्त का ढेर तो बन सकती है, इबादत नहीं। वो कौन से ऐब हैं जो आपकी कुर्बानी को रद्द करवा सकते हैं, ये मैं आपको पॉइंट नंबर 7 में बताऊंगा। लेकिन इससे पहले हमें ये जानना है कि कुर्बानी का जानवर दिखने में कैसा होना चाहिए। दोस्तों, पॉइंट नंबर 6 है कुर्बानी का जानवर कैसा हो और मैयत के लिए खास तोहफा। दोस्तों, जब हम किसी जिंदा इंसान को कोई तोहफा देते हैं तो कोशिश करते हैं कि वो सबसे बेहतरीन और खूबसूरत हो। तो जरा सोचें, जो कुर्बानी हम अल्लाह के लिए कर रहे हैं और इसका सवाब अपने उन वालिदैन को भेज रहे हैं जो अब बोल भी नहीं सकते, वो तोहफा कितना शानदार होना चाहिए। कुर्बानी का जानवर सिर्फ वजन में पूरा नहीं होना चाहिए, बल्कि वो देखने में भी भला लगे, तंदुरुस्त हो और खूबसूरत हो। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा बेहतरीन और सींगों वाले मेंढों की कुर्बानी किया करते थे। अगर आप अपने वालिदैन के नाम का हिस्सा डाल रहे हैं तो कोशिश करें कि वो हिस्सा ऐसे जानवर में हो जो सबसे अच्छा हो। अल्लाह पाक को गोश्त नहीं पहुंचता, बल्कि वो आपकी ये नीयत देखता है कि आपने अपने रब और अपने वालिदैन के लिए कितना बेहतरीन इंतखाब किया है। दोस्तों, मुझे सच बताइएगा, क्या आपको भी वो दिन याद हैं जब बचपन में आपके वालिद आपके लिए कुर्बानी का जानवर लाते थे और आप पूरा दिन उसके साथ गुजारते थे? वो यादें किस किस के दिल में ताज़ा हैं? कमेंट में बचपन की याद ज़रूर लिखें और बताएं कि आपका पसंदीदा जानवर कौन सा है, गाय या बकरा। लेकिन यहाँ एक ऐसी बात है जो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। अक्सर लोग मंडी में जाकर जानवर तो ले आते हैं, लेकिन वो जानवर के दांतों और उसकी आंखों में छुपा वो ऐब नहीं देख पाते जिसकी वजह से कुर्बानी होती ही नहीं है। दोस्तों, व्यापारियों की चिकनी चपड़ी बातों में आकर कहीं आप वो बीमार जानवर तो नहीं खरीद रहे जो आपकी कुर्बानी को जाया कर देगा? वो 3 बड़े ऐब कौन से हैं जिनका जिक्र हदीस में सरीही तौर पर आया है? ये वो राज है जो मैं आपको पॉइंट नंबर 7 में अभी बताने वाला हूँ। ये हिस्सा आपकी पूरी कुर्बानी की कबूलियत की जमानत है। पॉइंट नंबर 7 है वो 3 खतरनाक ऐब जो कुर्बानी जाया कर देते हैं। दोस्तों, मंडी में व्यापारी आपको सब्ज बाग दिखाएंगे, लेकिन आपने इन 3 बातों पर कभी समझौता नहीं करना, वरना आपकी कुर्बानी कबूल नहीं होगी। पहली बात, वाज़े अंधापन या कानापन। अगर जानवर की एक आंख भी खराब है और वो साफ नजर आ रही है तो वो जानवर कुर्बानी के लायक नहीं है। दूसरी बात, शदीद लंगड़ापन। अगर जानवर इतना लंगड़ा है कि वो ज़िबागाह तक अपने पांव पर चलकर नहीं जा सकता तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज नहीं है। तीसरी और सबसे अहम बात, इंतहाई कमजोरी। अगर जानवर इतना दुबला पतला है कि उसकी हड्डियों में गुद्दा तक नजर नहीं आ रहा तो ऐसा जानवर कुर्बानी के लिए नहीं लिया जा सकता। व्यापारी अक्सर जानवर को इंजेक्शन लगाकर फुला देते हैं।
آپ نے جانور کے دانت اور اس کی چستی لازمی چیک کرنی ہے، چاہے آپ اپنے لیے حصہ ڈالیں یا والدین کے لیے۔ جانور عیبوں سے پاک ہونا چاہیے۔ دوستو، کیا آپ کے ساتھ کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ منڈی سے جانور لائے ہوں اور گھر آ کر پتا چلا ہو کہ اس میں کوئی عیب ہے، یا آپ کے ساتھ کسی بیوپاری نے دھوکہ کیا ہو؟ اپنی کہانی نیچے کامنٹس میں ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے بھائی آپ کے تجربے سے سیکھ سکیں اور دھوکے سے بچ سکیں۔ لیکن بھائی، کیا آپ جانتے ہیں کہ قربانی تو سب کر لیتے ہیں، لیکن وہ کون سی ایک خاص دعا ہے جو اگر آپ نے جانور ذبح کرتے وقت نہ مانگی تو آپ اس بڑی برکت سے محروم رہ سکتے ہیں؟ اور وہ کون سا لمحہ ہے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوری امت بشمول آپ اور میرے لیے، ہم سب کے لیے قربانی کی تھی؟ وہ حدیث سن کر آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے۔ یہ سب میں آپ کو آخری پوائنٹس میں بتاؤں گا۔ ویڈیو کا اختتام آپ کی زندگی کی بہترین یاد بننے والا ہے۔ دوستو، پوائنٹ نمبر 8 ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنی امت کے لیے عظیم تحفہ۔ دوستو، اب جو بات میں آپ کو بتانے والا ہوں نا، اسے سن کر آپ کا دل اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے بھر جائے گا۔ ہم تو آج اپنے والدین یا اپنے رشتہ داروں کو یاد کر رہے ہیں نا، لیکن قربان جائیے اس عظیم ہستی پر جس نے آج سے 1400 سال پہلے ہمیں یاد رکھا تھا۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب قربانی فرماتے تھے تو 2 مینڈے ذبح کرتے تھے، ایک اپنی اور اپنی آل کی طرف سے، اور دوسرا اپنی اس پوری امت کی طرف سے جو اللہ کی توحید کی گواہی دے اور جس کے پاس قربانی کی استطاعت نہ ہو۔ سبحان اللہ۔ میرے بھائیوں، اگر آج آپ اتنے غریب ہیں کہ آپ کے پاس قربانی کے پیسے نہیں ہیں تو پریشان نہ ہوں۔ آپ کے اور میرے پیارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری طرف سے قربانی دے چکے ہیں۔ یہ ہے وہ رحمت للعالمین کا سایہ جو ہمیں تنہا نہیں چھوڑتا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے تو آپ بھی ان پیاروں کو نہ بھولیں جو مٹی کے نیچے جا چکے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، اس سچی محبت کے بدلے میں کیا ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک بار درود پاک نہیں بھیج سکتے؟ ابھی کے ابھی کامنٹس میں اللہم صلی علی محمد لکھیں، یا کم از کم صلی اللہ علیہ وسلم ضرور ٹائپ کریں۔ دیکھتے ہیں کتنے عاشق رسول آج اپنی محبت کا اظہار نیچے کامنٹس میں کرتے ہیں۔ لیکن بھائی، کیا آپ جانتے ہیں کہ قربانی کے گوشت کی تقسیم میں ایک ایسی خاموش برکت چھپی ہے جو آپ کے گھر کے رزق کو کئی گنا بڑھا سکتی ہے؟ اکثر لوگ گوشت تو بانٹ دیتے ہیں لیکن وہ خاص طریقہ نہیں اپناتے جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ وہ کون سا ایسا راز ہے جو آپ کی اس قربانی کو براہ راست اللہ کے دربار میں قبول کروا دیتا ہے؟ یہ میں آپ کو پوائنٹ نمبر 9 میں بتاؤں گا، اور یقین کریں یہ جان کر آپ کا گوشت بانٹنے کا انداز ہی بدل جائے گا۔ دوستو، پوائنٹ نمبر 9 ہے گوشت کی تقسیم اور رزق میں برکت کا راز۔ دوستو، قربانی تو ہو گئی، لیکن اب باری ہے اس گوشت کی تقسیم کی۔ یہاں ہم میں سے اکثر لوگ ایک بہت بڑی غلطی کرتے ہیں۔ ہم بہترین گوشت اپنے فریزر کے لیے رکھ لیتے ہیں اور ہڈیاں یا چربی غریبوں میں بانٹ دیتے ہیں۔ یاد رکھیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اس عمل کا ثواب آپ کے مرحوم والدین کو پورا ملے تو گوشت ویسا بانٹیں جیسا آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ گوشت کے 3 حصے کرو، ایک اپنے لیے، ایک رشتہ داروں کے لیے اور ایک مسکینوں کے لیے۔ لیکن دوستو، آپ کو ایک راز کی بات بتاؤں، علماء فرماتے ہیں کہ اگر آپ اپنے والدین کی طرف سے قربانی کر رہے ہیں تو کوشش کریں کہ اس کا زیادہ تر حصہ ان سفید پوش لوگوں تک پہنچائیں جو سارا سال گوشت نہیں کھا پاتے۔ جب وہ غریب بچہ گوشت کا نوالا منہ میں ڈالے گا اور اس کے دل سے الحمدللہ نکلے گا تو یقین جانیے اس کا براہ راست سکون آپ کے والدین کو قبر میں ملے گا۔ یہی وہ برکت ہے جو آپ کے اپنے رزق کو بھی کئی گنا بڑھا دیتی ہے۔ دوستو، کیا آپ کے علاقے میں کوئی ایسا سفید پوش گھرانہ ہے جو مانگتا نہیں لیکن اسے مدد کی ضرورت ہے؟ کیا آپ اس عید پر ان کا خاص خیال رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ اگر ہاں تو کامنٹس میں خیال رکھوں گا ضرور لکھیں۔ آپ کا یہ ایک جملہ کسی اور کو بھی نیکی کی ترغیب دے سکتا ہے۔ لیکن بھائی، اب سب کچھ مکمل ہو گیا، جانور بھی آ گیا، ذبح بھی ہو گیا، گوشت بھی بڑھ گیا، لیکن وہ ایک خاص دعا کیا ہے؟ وہ کون سے الفاظ ہیں جو اگر آپ نے جانور پر چھری پھیرتے وقت یا اس کے فوراً بعد مانگ لیے تو آپ کی قربانی عرش الہی پر قبولیت کا تمغہ پالے گی؟ دوستو، وہ دعا اور ویڈیو کا آخری پیغام آپ کی زندگی کا سب سے قیمتی اثاثہ ثابت ہو سکتا ہے۔ آخری 2 منٹ بالکل مس نہ کیجیے گا، کیونکہ اب ہم ویڈیو کے اس نچوڑ کی طرف جا رہے ہیں جس کے لیے ہم نے یہ ساری محنت کی ہے۔ دوستو، پوائنٹ نمبر 10 ہے قبولیت کی وہ خاص دعا۔ دوستو، اب وقت آ گیا ہے اس خاص گھڑی کا جب اللہ کی رحمت جوش میں ہوتی ہے۔
جب آپ کا جانور اللہ کے حضور پیش ہونے والا ہو تو یہ الفاظ ضرور ادا کریں: یا اللہ، یہ تیری ہی طرف سے ہے اور تیرے ہی لیے ہے، اسے میری طرف سے قبول فرما اور اس کا ثواب میرے ان والدین یا پیاروں تک پہنچا دے جو آج میرے ساتھ نہیں ہے لیکن تیرے مہمان ہیں۔ دوستو یاد رکھیے، اللہ کو نہ گوشت پہنچتا ہے نہ خون، اسے صرف آپ کا تقوی پہنچتا ہے۔ اگر آپ کی آنکھ میں ایک آنسو بھی اپنے والدین کی یاد اور اللہ کی محبت میں آ گیا تو سمجھ لیں کہ آپ کا ہدیہ قبول ہو گیا۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج کی یہ محنت صرف آپ تک صحیح معلومات پہنچانے کے لیے تھی۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہے تو اس صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں اور اسے کم از کم 3 لوگوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور جانے سے پہلے کامنٹس میں اپنے مرحوم والدین یا عزیزوں کا نام لکھ کر صرف آمین لکھ کر دعا کی درخواست کریں۔ کیا پتہ ہم میں سے کس کی زبان سے نکلی ہوئی دعا ان کی قبر کے لیے ٹھنڈک بن جائے۔ اللہ پاک ہم سب کی قربانیوں کو اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنائے۔ اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ایک اور بہت ہی اہم ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا اور اپنے اس چینل کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔